अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मान खान और आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ एशिया। उम्मीद करता हूं कि आप सभी दोस्त खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, अहम तरीन बैनुल-अक़वामी ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कौन सा इस्लामी मुल्क है जिसने रूस के ख़िलाफ़ यूक्रेन को अमरीका के कहने पर, या फिर यूँ कह लीजिए कि अमरीका के दबाव में जंगी हथियार देने का फैसला कर लिया है। जबकि दूसरी बड़ी खबर सऊदी अरब की फौज का सूडान के अंदर होने वाले कामयाब ऑपरेशन के हवाले से है। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि इसराइल ईरान से 8 मिनट के फासले पर कैसे पहुंच गया है, जो कि काफ़ी हैरान कुन पेशरफ्त है इसराइल की जानिब से, और दुनिया का मीडिया इस वक्त इसे ज़ेर बहस ला रहा है। नाजरीन, सबसे पहले आपको बताते हैं कि मुस्लिम दुनिया का अहम तरीन मुल्क मिस्र, जिसे अमरीका ने यूक्रेन को रूस के खिलाफ जंगी हथियार देने पर आमादा कर लिया है और मिस्र ने इसका बाकायदा फैसला कर लिया है। वाशिंगटन पोस्ट ने अफशा होने वाली इंटेलिजेंस दस्तावेजात का हवाला देते हुए रिपोर्ट किया है कि मिस्र रूस के लिए रॉकेट तैयार करने का मंसूबा बना रहा था, लेकिन फिर इस कोशिश को मुअत्तल कर दिया गया और अमरीकी हुक्काम के साथ बातचीत के बाद यूक्रेन को जंगी हथियार फराहम करने का फैसला किया गया है। मारूफ अखबार दी पोस्ट ने गुज़श्ता हफ्ते खबर दी थी कि मिस्री सदर अब्दुल फतेह अल सीसी ने खुफिया तौर पर रूस के लिए 40,000 रॉकेट तैयार करने का मंसूबा बनाया था, लेकिन एक नई रिपोर्ट में जो कि लीक हुई पेंटागन फाइलों पर मबनी, जो ऑनलाइन गर्दिश भी कर रही थी, अखबार ने कहा है कि मिस्र ने मार्च के शुरू में इस मंसूबे को मुअत्तल कर दिया था। वाशिंगटन पोस्ट ने कहा है कि मिस्र ने साथ ही साथ यूक्रेन को तोपखाना फराहम करने की मंजूरी भी अमरीका के कहने पर दी है। इस तब्दीली को सदर जो बाइडन की इंतजामिया इस वक्त पूरे तरीके से कैश कर रही है और इसे ज़ाहरी तौर पर अपनी सिफारती जीत करार दिया जा रहा है। नाजरीन, यहाँ पर आपको ये भी बताते चले कि मिस्र अमरीका का करीबी इत्तेहादी होने के बावजूद रूस के साथ बेहतरीन ताल्लुकात भी रखता है। इसने पहले रूसी अफवाज के लिए रॉकेट तैयार करने के मंसूबों की अगरचे तरदीद की थी और इस बात पर जोर दिया था कि वो यूक्रेन और रूस की जंग में गैर मुलव्विस यानी गैर जानिबदार है और इस पॉलिसी पर अमल पैरा है, क्योंकि अगर आप मिस्री फौज के इस्तेमाल में होने वाले बहुत से जंगी साजो सामान का जायजा लें तो उसमें बहुत सारा ऐसा जंगी साजो सामान है जो कि रूस का मुहैया करदा है या फिर रूसी साख्ता है। लिहाजा मिस्र रूस और अमरीका दोनों से ही ताल्लुकात बेहतर रखता था, लेकिन अब देखना ये होगा कि मिस्र के इस फैसले को रूस किस तरह से लेता है, जिसके मुताल्लिक यकीनन आगे चलकर कुछ रद्द-ए-अमल जो है वो शायद रूस की तरफ से भी सामने आ सकते हैं। इसके अलावा नाजरीन, आपको बताते चलें कि इसराइल ने ईरानी सरहद से सिर्फ 17 किलोमीटर के फासले पर, जो कि तकरीबन 8 मिनट की मुसाफत बनती है, इतने फासले पर इतने करीब सिफारत खाना खोल कर दुनिया को हैरान कर दिया है और पूरी दुनिया में ये बात इस वक्त गर्दिश कर रही है, जिस पर काफ़ी तबसरे हो रहे हैं और ब्रेकिंग न्यूज़ में भी इसराइल का ये इकदाम जो है वो ज़ेर बहस लाया जा रहा है। इसराइल ने ईरान की सरहद के इंतहाई करीब तुर्कमानिस्तान में सिफारत खाना खोल लिया। बैनुल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली वज़ीर ख़ारजा ने तुर्कमानिस्तान के दारुल हुकूमत अशकाबाद में नए इसराइली सिफारत खाने का इफ्तिताह भी कर दिया है। ये सिफारत खाना ईरानी सरहद से इंतहाई करीबी इलाके में वाक़े है, यहाँ तक कि अशकाबाद के मज़ाफ़ाती इलाके ईरानी सरहद से भी मिले हुए हैं। इसराइल का नया सिफारत खाना ईरान से चंद कदम के फासले पर यानी सिर्फ 17 किलोमीटर के फासले पर है, जिसकी मुसाफत तकरीबन 8 मिनट बताई जा रही है। 3 दहाइयों में किसी भी इसराइली वज़ीर ख़ारजा का ऐसे मुल्क का ये पहला दौरा है जिनके गिर्द समंदर नहीं है, बल्कि वो दूसरे ममालिक की ज़मीनों में घिरा हुआ मुल्क है। और तुर्कमानिस्तान में 1994 में इसराइल ने शमून पेरिस को सफ़ीर बनाकर भेजा था, लेकिन वो उस वक्त अपना काम होटलों और आर्जी दफातर में करते थे और सिफारत खाने की इजाज़त उन्हें मुयस्सर नहीं थी। लेकिन यहाँ पे अब सोचने
کی بات یہ ہے کہ اسرائیل اور ایران کے درمیان اکثر حالات یا پھر تعلقات جو ہے وہ کافی کشیدہ رہتے ہیں اور ایک دوسرے کے بظاہر درپے رہتے ہیں دونوں ہی ممالک. لہٰذا اب اگر کوئی کسی قسم کا مسئلہ ایران اور اسرائیل کے درمیان ہوتا ہے تو کیا ایران اپنی سرحد کے اتنے قریب بیٹھے اسرائیلی عملے اور ان کے سیکیورٹی اہلکاروں کو نشانہ بنائے گا یا پھر نہیں بنائے گا؟ کیا وہ سفارت خانہ ایران محفوظ رہنے دے گا یا پھر نہیں دے گا؟ کیا اس کا جواب جو ہے سرحد پر ایرانی فوج اب کس طریقے سے دینے جا رہی ہے اور کیا اس کا رد عمل اب ایران کی طرف سے سامنے آئے گا؟ اس پر پوری دنیا کا میڈیا جو ہے وہ اپنی توجہ مرکوز کیے ہوئے ہے اور اس کا مختلف زاویوں سے جائزہ لیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ ایک حیران کن پیش رفت ہے. اسرائیل ایران کے اتنے قریب اگر جاتا ہے وہ بھی جنگی ہتھیاروں کے بغیر، تو یقیناً یہ ایک خطرناک عمل ہے جس کا شاید مستقبل میں خمیازہ بھی بھگتنا پڑ سکتا ہے. جبکہ ناظرین تیسری اور سب سے اہم خبر سوڈان میں جاری خانہ جنگی کے حوالے سے ہے، جہاں سرکاری فوج اور پیراملٹری فورس ایک دوسرے پر شدید حملے اور بمباری کر رہے ہیں اور حالات بدستور بگڑتے چلے جا رہے ہیں. اگرچہ جنگ زدہ ملک سوڈان سے غیر ملکیوں اور سفارتی عملے کو بحفاظت نکالنے کے لیے فوج نے کوششیں جاری رکھی ہوئی ہیں، لیکن سوڈانی مسلح افواج کا کہنا ہے کہ امریکہ، برطانیہ، چین اور فرانس کے سفارتکاروں کو فوجی ہوائی جہازوں کے ذریعے ملک سے باہر نکالنے کی کوششوں کو ہم ہر ممکن طریقے سے منظم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آرمی چیف جنرل عبد الفتح البرہان نے کہا ہے کہ انہوں نے کئی ممالک کے رہنماؤں سے بات کی اور اپنے شہریوں کے محفوظ انخلاء کی درخواست کی ہے. تاہم دارالحکومت خرطوم کا مرکزی بین الاقوامی ہوائی اڈہ شدید گولہ باری کا نشانہ بنا ہے، جہاں پر فوجی طیاروں کی ضرورت ہوگی. سوڈان سے انخلاء کے بعد سعودی اور دیگر شہری جدہ پہنچ گئے ہیں. سعودی سرکاری ٹیلی ویژن نے اطلاع دی ہے کہ سوڈان سے نکالے گئے سعودی شہری اور دیگر شہری جنگ کے شروع ہونے کے بعد پہلی بار اعلان کردہ انخلاء میں سمندری راستے سے بندرگاہی شہر یعنی سعودی شہر جدہ پہنچے ہیں. سرکاری الاخباریہ ٹیلی ویژن نے بتایا کہ سوڈان سے انخلاء کا پہلا جہاز پہنچ گیا ہے، جس میں 50 سعودی شہریوں اور دوست ممالک کے متعدد شہری سوار تھے. جبکہ دوسری طرف بعض میڈیا سورسز نے بتایا ہے کہ 150 سے زائد غیر ملکی سوڈان سے سعودی عرب پہنچے ہیں. عرب میڈیا نے بتایا ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان سمیت دیگر ممالک کے شہریوں کو سوڈان سے نکالنے میں سعودی فوج کامیاب رہی ہے. سعودی محکمہ خارجہ کے مطابق شہریوں کے انخلاء کے لیے فوج کے دیگر اداروں کی مدد سے سعودی نیوی نے 3 بحری جہازوں کے ذریعے 91 سعودی شہریوں سمیت پاکستان، کویت، قطر، بلغاریہ، بنگلہ دیش، فلپائن، متحدہ عرب امارات، تیونس، بھارت اور کینیڈا سمیت 12 ممالک کے 66 شہریوں کو بحفاظت جدہ پہنچا دیا ہے. لیکن ابھی تک دارالحکومت خرطوم کے ہوائی اڈوں اور اہم ترین سرکاری عمارات پر دونوں فوجیں آپس میں لڑ رہی ہیں، جو کہ دونوں ہی سوڈان کی اپنی فوجیں ہیں. ایک سرکاری فوج ہے اور دوسری طرف نیم سرکاری فوج ہے RSF، جو کہ مسلسل ایک دوسرے کے ساتھ اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں اور اقتدار پر قبضہ کرنے کے لیے فوج کے اندر ہی دھڑے بندی ہو چکی ہے. اس حوالے سے پاکستان نے بھی اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے اور سوڈانی حکام اور سوڈانی سفیر سے ملاقات میں پاکستان نے اپنے اس موقف کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان سوڈان کے حالات کو انتہائی قریب سے دیکھ رہا ہے. نہ صرف یہ کہ وہاں پر موجود 1500 پاکستانیوں کی زندگی کے لیے تشویش لاحق ہے، بلکہ سوڈان کے حالات بھی ہمارے لیے تکلیف اور پریشانی کا باعث ہیں. لہذا ناظرین ہم دعا کرتے ہیں کہ امن کے لیے کوششیں کامیاب ہوں اور یہ عالمی سازش کے ذریعے سے جس طریقے سے اپنی ہی فوج کو ایک دوسرے سے لڑوایا گیا ہے اسے فوری طور پر ختم کیا جائے اور سوڈان کی عوام سکھ کا سانس لے سکیں، کیونکہ سوڈان اسلامی دنیا کا رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا ملک ہے اور یہ انتہائی افسوسناک عمل ہے جو کہ ایک اور اسلامی ملک میں چل پڑا ہے، کیونکہ اس سے پہلے عراق یا پھر شام کا حال ساری دنیا دیکھ چکی ہے. اب اس کے بعد سوڈان اور لیبیا جیسے ممالک کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں
کہ عالم اسلام میں مسلسل مصیبتیں جو ہیں وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہی اور آئے دن ہر اسلامی ملک میں کوئی نہ کوئی فساد یا بدامنی ضرور پیدا ہوتی ہے، جو یا تو ملک کے اندر موجود غدار پیدا کرتے ہیں یا پھر دیگر ممالک کی ایجنسیز جو ہیں وہ اس میں اپنا کردار ادا کرتی ہیں اور اپنے مذموم مقاصد کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہر حد سے گزر جاتی ہیں۔ ان کا کلا کما ہونا چاہیے اور ان سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں ناظرین یہ ویڈیو آپ کے لیے معلوماتی رہی ہوگی۔ جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے دیگر جو سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں انسٹاگرام، ٹویٹر اور فیس بک پر بھی ہمیں لائک کیجئے، فالو کیجئے۔ اپنی قیمتی رائے اور سجیشنز بھی کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجئے گا، ہم ان کا ضرور جواب دیتے ہیں۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ سوڈان کی سلامتی اور سوڈان کی عوام کے لیے دعا کیجئے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔